जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। इलेक्शन कमिश्नर की कोई हैसियत नहीं। पाकिस्तान में फैसले 6 जर्नल और 5 जज करते हैं। ये किसने कहा, इसकी क्या तफसीलात हैं, वो आपके साथ शेयर करूंगा। उसके अलावा कौमी असेंबली से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ मेंबरान ने अपने इस्तीफे वापस लेने की कोशिश की है, क्योंकि वो राजा रियाज साहब को अपोजिशन लीडर के तौर पे हटाना चाहते हैं। लेकिन वहां से जो रद्द अमल आ रहा है वो बड़ा इंटरेस्टिंग है। उस हवाले से कुछ डिटेल्स हैं, वो आपके साथ शेयर करूंगा। और वर्ड कॉन्फिडेंस कल मैंने आपके साथ इस्तेमाल किया था, वो अपने जहन में रखिएगा जब ये सारी बातें मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ। खान साहब ने कुछ कहा है नए निगरान वज़ीर आला साहब के हवाले से पंजाब के अंदर, और पंजाब के अंदर क्या कुछ होने जा रहा है अगले आने वाले दिनों के अंदर, उस हवाले से भी बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं, वो भी आपके साथ शेयर करूंगा। सबसे पहली चीज जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ, इलेक्शन कमिश्नर ने नया निगरान वज़ीर आला तैनात कर दिया। मोहसिन नकवी साहब का नाम सामने आ गया। आधी रात को उन्होंने हलफ भी ले लिया, इतनी जल्दी थी। उसके ऊपर अब बहुत सारे लोग तज्जिए तबसरे कर रहे हैं कि इलेक्शन कमिश्नर जो है वो गैर जानिबदार नहीं है, वो ये हैं वो हैं। उस एक सीनियर सहाफी है नसीम सिद्दीकी साहब, उन्होंने ट्वीट किया कि पाकिस्तान को इस नहज पर पहुंचाने में इलेक्शन कमीशन का बहुत अहम किरदार है। एक इलेक्शन कमिश्नर ने पूरे पाकिस्तान को यरगमाल बनाया हुआ है। इस इलेक्शन कमिश्नर के होते हुए साफ शफाफ इलेक्शन नहीं हो सकते। अब ये जो उन्होंने ट्वीट की, इसके ऊपर फवाद चौधरी साहब ने बड़ी इंपॉर्टेंट ट्वीट की है। फवाद चौधरी साहब इसके ऊपर ये लिखते हैं, उन्होंने कोट करके ट्वीट किया। उन्होंने ये कहा कि इलेक्शन कमीशन वगैरह की कोई हैसियत नहीं है। पाकिस्तान में फैसले 6 जर्नल और 5 जज करते हैं। सिमत सही हो या गलत, इन 11 लोगों के फैसलों पर अमल होता है। बाकी तमाम इदारे और अशखास शतरंज के इस खेल में प्यादों से ज्यादा कोई हैसियत नहीं रखते। तो फवाद चौधरी साहब बुनियादी तौर पे ये बता रहे हैं कि ये जो अभी इलेक्शन कमिश्नर ने लगाया है मोहसिन नकवी साहब को, वो उनकी ख्वाहिश नहीं है। वो इस्टेब्लिशमेंट की ख्वाहिश हो सकती है, वो किसी और की ख्वाहिश हो सकती है। ये तो सारे प्यादे हैं। और अब जो मोहसिन नकवी साहब के ऊपर इतराजात आ रहे हैं कि उन्होंने कोई नैब के किसी केस में कोई प्ली बार्गेन की है, इमरान खान साहब ने भी इसके ऊपर एक ट्वीट वगैरह भी की है, लेकिन वो फैसला भी जाएगा या मुकदमा भी जाएगा अदालत के अंदर। और फवाद चौधरी साहब कहते हैं कि जो 6 जर्नल है, आई डोंट नो कौन से 6 जर्नल हैं। यहाँ पे उन्होंने ये वाजे नहीं किया कि वो पाकिस्तान की बात कर रहे हैं या यूगोस्लाविया की बात कर रहे हैं, पर उन्होंने बराह रास्त एक बात की, एक डिबेट को आगाज किया, एक बराह रास्त एक बात की कि जनाब ये जो 6 सीनियर पाकिस्तान के जर्नल होते हैं या जज होते हैं, इनकी मर्जी से चीजें चलती हैं, बाकी किसी की कोई हैसियत नहीं है। अब इस राय से आप इख्तलाफ कर सकते हैं, इससे आप इतफाक कर सकते हैं। आप ये भी कह सकते हैं कि जब आपकी हुकूमत थी क्या उस वक्त भी वो फैसले करते थे, ये आप उनसे एतराज कर सकते हैं। लेकिन मोहसिन नकवी साहब के हवाले से ये चीजें पहले ही आ रही थी कि उन्हीं को लगाया जाना है, ये फैसला हो चुका है और किसी को नहीं लगाया जाएगा। अच्छा, अब कौमी असेंबली से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ लोग जिन्होंने इस्तीफे दिए थे, वो अपने इस्तीफे वापस ले रहे हैं। और वहां पे जो दिलचस्प सूरत हाल पैदा हुई है ना, वो जो कल मैंने एक वर्ड यूज किया था, कॉन्फिडेंस, दोबारा आपको याद करवा देता हूं। कॉन्फिडेंस को हम यूज करते हैं बेशर्मी, जहां पे बेशर्मी लफ्ज यूज करना हो वो हम इस्तेमाल नहीं करते, इसलिए कि मुनासिब नहीं लगता, तो उसकी जगह हम वर्ड कॉन्फिडेंस यूज करते हैं। तो ये आप जहन नशीन कर लें, जब भी आप व्लॉग्स देखें तो बार बार जब भी वर्ड कॉन्फिडेंस आए तो आपको पता चलना चाहिए कि किस जगह के लिए ये इस्तेमाल हो रहा है, क्योंकि वो इस्तेमाल करना मुनासिब नहीं लगता। अच्छा, उस कॉन्फिडेंस वाली बात पे मैं आता हूं जो कौमी असेंबली के अंदर हो रहा है। लेकिन मैं इमरान खान साहब की एक ट्वीट आपको पढ़ के सुनाना चाहता हूं, और ये बड़ी इंपॉर्टेंट ट्वीट है। और ये मोहसिन नकवी साहब को जो पंजाब का लगाया गया वज़ीर आला, उसके हवाले से उन्होंने की। उन्होंने लिखा है कि यूं तो पीएमएलएन अपने अंपायर्स लगाने की तारीख रखती है, मगर जिस अंदाज में पीटीआई के एक अजली दुश्मन को निगरान वज़ीर आला मुकर्रर किया गया है, इस पर ईसीपी के क्या ही कहने, यानी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के। हालांकि इस मनसब पर एक गैर जानिबदार शख्स को बैठाया जाना चाहिए था। नकवी नैब से पैसे की रजाकाराना वापसी के वीआर की डील भी कर चुके हैं। ये खान साहब ने कहा कि वही जिस तरह मैंने आपको कहा कि उन्होंने कोई नैब से डील की थी, प्ली बार्गेन वगैरह की थी, ये इल्जाम लगा रहे हैं पीटीआई की जानिब से और मीडिया में भी आ रहा है। फिर खान साहब ने उस मुकदमे की तफसीलात भी लिखी। एससी आज खुद मुकदमा नंबर ये मैं वाजे कर चुकी है कि वॉलंटरी रिटर्न, जो वॉलंटरी रिटर्न के तौर पे आप पैसा वापस करते हैं, वो वफाक या सूबे में वो जो भी शख्स करेगा वो कोई ओहदा नहीं रख सकता, किसी रियासती इदारे में किसी मनसब का अहल नहीं है। इलेक्शन कमीशन ने जमहूरियत का मजाक उड़ाते हुए पाकिस्तान को एक बनाना रिपब्लिक बनाने में नहायत गैर मामूली किरदार अदा किया है।
میں اس پورے ڈھونگ اور تماشے کی حقیقت قوم پر اشکار کرنے کے لیے کل ایک پریس کانفرنس سے بھی خطاب کروں گا. تو بنیادی طور پہ انہوں نے یہ کہا کہ یہ جناب ایک پورا ڈھونگ اور تماشا ہے اور سب کو پتا تھا کہ یہ اس شخص کا ماضی کیا ہے, اور انہوں نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ محسن نقوی جو ہے ہمارا ازلی دشمن ہے. ازلی دشمن مطلب یہ بڑے سخت الفاظ ہیں جو محسن نقوی صاحب کے حوالے سے خان صاحب نے استعمال کیے کہ وہ ہمارا ازلی دشمن ہے. اچھا, اب محسن نقوی صاحب کو لگایا جا رہا ہے, ان کو پنجاب میں جو ان کی تعیناتی ہوئی ہے اس کے ساتھ ہی وہاں سے اب ذرائع ہمیں بتا رہے ہیں کہ بڑے پیمانے پہ پولیس میں ٹرانسفرز ہوں گی. وہ لوگ جنہوں نے 25 مئی میں اہم کردار ادا کیا تھا دھرنے کو, اس کو لانگ مارچ کو روکنے میں, ان کو اہم جگہوں پہ لگایا جائے گا اور بڑی سختی کی جائے گی, اور یہاں تک کہ عمران خان کی گرفتاری بھی ہو سکتی ہے. اس طرح کی خبریں آ رہی ہیں, میڈیا رپورٹ کر رہا ہے, کچھ ہمارے ذرائع وہاں سے بتا رہے ہیں کہ یہ سب کچھ ہوگا. مریم نواز کی واپسی کے لیے بھی انتظامیہ متحرک ہوگی. مریم نواز صاحب کی واپسی کو 1-2 دن ڈیلے بھی غالباً اسی لیے کیا گیا, بتایا جا رہا ہے کیونکہ نئی انتظامیہ آ چکی ہوگی. تو جو پرانی پنجاب کی انتظامیہ تھی جس سے یہ خدشہ تھا کہ پرویز الہی صاحب کے ہوتے ہوئے کوئی ہمارے خلاف کاروائی ہو سکتی ہے یا انتقامی کاروائی ہو سکتی ہے, اس لیے کہ نون لیگ یہ کہتی رہی ہے کہ ہمارے خلاف جناب وہ انتقامی کاروائی کرتے ہیں. لیکن اب انتظامیہ کی ان کو مکمل حمایت حاصل ہوگی. محسن نقوی صاحب مکمل وہی کچھ کریں گے جو زرداری اور نواز شریف صاحب ان کو بتائیں گے. یہ ان کے خاص بندے ہیں, یہ الزام ہے جناب پی ٹی آئی کی جانب سے, اور اسی لیے مریم نواز کی واپسی پہ بھی انتظامیہ کو استعمال کیا جائے گا اور یہ سب کچھ ہوگا. اور میاں صاحب کی واپسی میں بھی کیا پتا اس میں کوئی بہتری ہو, لیکن وہ کوشش یہ کر رہے ہیں کہ پہلے عدالتوں سے کسی طرح ان کی وہ نااہلی وغیرہ ختم کرائی جائے, اور وہ جو بار بار کہتے ہیں نا کہ جی عدالت نے بڑی زیادتی کی تھی, عدالتیں اب خود اس زیادتی کو ختم کریں. لیکن جس کانفیڈنس سے چیزیں چل رہی ہیں تو عین ممکن ہے کہ وہ بھی ہو جائے. تو یہ پنجاب کی حد تک تو یہ سب کچھ ہو رہا ہے. باقی قومی اسمبلی کے اندر آپ کو یاد ہوگا کہ پاکستان تحریک انصاف کے کچھ استعفے تو منظور کر لیے ہیں. اب اسد عمر صاحب نے بتایا ہے کیونکہ اسپیکر صاحب ابھی تک تمام اسمبلی ارکان کے استعفے قبول نہیں کر رہے, اس لیے پارٹی چیئرمین کی ہدایت پر 44 ارکان نے اسمبلی نے اپنے استعفے واپس لینے کا فیصلہ کیا ہے اور اسپیکر قومی اسمبلی کو ای میل کر دیا ہے. اگلا قدم اپوزیشن لیڈر کی نامزدگی ہے, یعنی وہ جو اپوزیشن لیڈر ہے جس سے مل کے وہ اگلا نگراں سیٹ اپ لگانا چاہتے ہیں, جس سے مل کے حکومت نے جناب نیب کے چیئرمین کی تعیناتی کی, جس کے ہوتے ہوئے نیب قوانین میں تبدیلی ہوئی اور ان سب کو ریلیف ملا, یعنی راجہ ریاض صاحب کو ہٹا کے یہ لوگ اپنا لگانا چاہتے ہیں تاکہ اگر یہ لوگ اسمبلی میں چلے جائیں گے تو پھر ان کا اپوزیشن لیڈر ہو جائے گا, کیونکہ یہ لوگ زیادہ ہیں. راجہ ریاض کی تو پھر کوئی حیثیت نہیں رہے گی, اس سے مل کے تو کوئی قانون سازی وغیرہ یہ لوگ نہیں کر سکیں گے. تو پھر جو ہے یہ کرنے جا رہے ہیں. اب اس کے اوپر انہوں نے یہ قومی اسمبلی میں گئے تو قومی اسمبلی میں آگے اسپیکر صاحب مل ہی نہیں رہے. آپ کو یاد ہے اس دن بھی یہ قومی اسمبلی پھرتے رہے تو اسپیکر صاحب کہیں پہ نظر ہی نہیں آئے. اس کے بعد کیا ہوا کہ قومی اسمبلی نے جناب ایک ٹویٹ کیا کہ کل قومی اسمبلی کے اندر کوئی شارٹ سرکٹ ہوا تھا, تھینک گاڈ دیر واز نو سگنیفیکینٹ ہارم, اللہ کا شکر ہے کہ کوئی بڑے پیمانے پہ کوئی نقصان نہیں ہوا. However, all offices on premises will be closed until 26th of January. انہوں نے چھٹی دے دی, انہوں نے کہا کہ قومی اسمبلی بند ہو گئی ہے, تمام آفیسز بند ہو گئے. یہ لوگ پہلے گئے ادھر اسپیکر کے ملنے, آج اسپیکر کو ادھر نہیں ملنے دیا گیا, قومی اسمبلی کو آگے انہوں نے بند کر دیا. اسپیکر صاحب کے گھر گئے منسٹرز انکلیو میں, وہاں پہ بھی جناب ان کو نہیں ملنے دیا گیا, اور پھر جو ہے یہ آگے نامی آگے کہ قومی اسمبلی کو تو ہم نے چھٹی دے دی ہے. تو اس کانفیڈنس کا آپ اندازہ لگائیں کہ یہ کیا مذاق ہو رہا ہے کہ وہ جا رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں ٹھیک ہے جی آپ تو ہمارے استعفے نہیں منظور کر رہے تھے, اب ہم آگے خود آپ کے سامنے تصدیق کرتے ہیں کہ ہم واپس لے رہے ہیں اپنے استعفے کیونکہ ہم آپ کے دوست راجہ ریاض کو ہٹانا چاہتے ہیں. تو وہ جناب اسپیکر صاحب بھی غائب ہو گئے اور وہ انہوں نے قومی اسمبلی کو چھٹی دے دی ہے. یہ کانفیڈنس ہے نا جو اس نظام کا, یہ برسوں یاد رکھا جائے گا, دہائیوں تک یاد رکھا جائے گا کہ یہ کیا کچھ ہوتا رہا اور کس نے کیا اور کس طرح اپنا کردار ادا کیا. پر اینی وے تو یہ کانفیڈنس کا لیول اس حد تک پہنچ چکا ہے کہ قومی اسمبلی جو ہے وہی اسی کو انہوں نے چھٹی دے دی ہے. اب آنے والے دنوں میں آگے اس کا کیا ہوتا ہے, کس طرف چیزیں جاتی ہیں, لیکن مجھے تو کوئی بہتری ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی ہے. مقصد وہی ہے, مقصد یہ ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے عمران خان صاحب کو کرٹیل کرنا ہے, اور جو سندھ کے بلدیاتی انتخابات میں جو نتیجہ لیا تھا اسی طرح کا نتیجہ لینا ہے پنجاب کے انتخابات کے اندر, اور اس کی پوری پلاننگ ہو رہی ہے, سب کچھ ہو رہا ہے. اور آنے والے دنوں میں اس میں آپ کو کافی زیادہ چیزیں نظر آئیں گی, جس طرح انتظامیہ میں پنجاب میں تبادلے ہوں گے, مختلف جگہوں پہ لوگوں کو لگایا جائے گا. لیکن یہ سب کچھ کرنے کے باوجود جس دن ووٹ پڑے گا نا اس دن فیصلہ پھر عوام ہی کرے گی اور ووٹ کے ذریعے کرے گی. لیکن ایک چیز امپورٹنٹ ہے,
ابھی یہ کچھ ذرائع ہمیں یہ بھی بتا رہے ہیں کہ یہ جو سسٹم ہے اس کو طول دینے کی کوشش کی جائے گی نگراں سیٹ اپ کو. اور گورنر صاحب نے ابھی تک تاریخ کا اعلان نہیں کیا کہ الیکشنز کب ہوں گے, نہ کے پی کے میں نہ پنجاب میں. ان کو کرنا چاہیے تھا. یہاں تک کہ اب تو فواد چودھری صاحب نے اس کے اوپر ٹویٹ بھی کی ہے کہ آئین کہتا ہے کہ آپ کریں, اس کا اعلان کریں, آپ نے ابھی تک اعلان کیوں نہیں کیا. انہوں نے آئین کے آرٹیکل 105 کی حوالہ بھی دیا اور کہا کہ اس کی مسلسل خلاف ورزی ہو رہی ہے اور گورنر صاحب اعلان نہیں کر رہے. اور جس طرح میں نے آپ کو پہلے کہا تھا نا کہ یہ کوشش کی جائے گی کہ ان کو کھینچا جائے, اور اپنی مرضی کا وزیر اعلیٰ لانے کا بھی یہی مقصد تھا کہ کسی طریقے سے یہ جو نگراں سیٹ اپ ہے اس کو کھینچا جائے, اس کو طول دیا جائے. یہ کل پرویز الہی صاحب کے صاحبزادے مونس الہی صاحب نے بھی اپنی ٹویٹ کے اندر اس کا ذکر کیا کہ اس جو نیا نظام ہے ابھی آیا ہے اس کو طول دیا جائے گا, الیکشنز میں رخنا ڈالا جائے گا اور ہمارے خلاف انتقامی کارروائیاں کی جائیں گی. اب دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں کیا ہوگا. عمران خان نے تو یہ کہا ہے کہ جو یہ شخص آئے ہیں محسن نقوی صاحب وہ ہمارے ازلی دشمن ہیں اور ازلی دشمن کو لگایا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ ان کے بقول جو ان کے ازلی دشمن ہیں وہ کیا کرتے ہیں, کس طریقے سے اپنی ذمہ داریاں نبھاتے ہیں. اور فواد چودھری صاحب کے مطابق یہ سب مہرے ہیں, ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے. فیصلے 6 جرنل اور 5 جج کر رہے ہیں, یہ ان کا الزام ہے. تو اب دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے, چیزیں کس طرف جاتی ہیں. جو بھی مزید ڈیٹیلز ہمارے پاس آئیں گی میری کوشش ہوگی کہ آپ کے ساتھ شیئر کی جائیں. امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. بہت جلدی آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو سو مچ, بہت بہت شکریہ. السلام علیکم.